هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله. أهل مدارس أرباب مدارس کی خدمت میں یہ درخواست ہے کہ اہل مدارس یاد رکھیے تعلیم کا مستقبل آپ سے وابستہ ہے باقی تمام میدانوں میں تعلیم کا معاملہ جس نہج پہ پہنچ چکا ہے وہ اپنی آخری سسکیاں لے رہا ہے قوم کو اور پوری امت کو آپ سے توقعات وابستہ ہیں لہذا آپ اپنے اس کام کے اندر دل و جان سے صبح شام ایک کر دیجئے انشاءاللہ آپ کی محنت رنگ لا رہی ہے اور رنگ لائے گی امت آپ کی طرف دیکھ رہی ہے آپ پر اعتماد کرتی ہے لہذا امت کے اس اعتماد پر پورا اترنے کی پوری کوشش کیجئے طلباء عزیز اپنی محنتوں کو بڑھاؤ آپ نے پوری امت کے لیے سمپل اور نمونہ بننا ہے باقی جہاں تک دوسرے تعلیمی درسگاہوں کا سلسلہ ہے حالت ہے وہاں ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان کی کنڈیشن کہاں سے کہاں تک پہنچ چکی ہے کیا وہاں نہیں ہو رہا ہے ہمیں شکوہ کرتے ہوئے بھی بہت ہی افسوس لگتا ہے آپ کے دینی مدارس وفاق المدارس اور مدارس کا نظم و ضبط الحمدللہ اس پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں اکابر کا اعتماد ہے اور جناب صحابہ کرام اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں آپ کے ساتھ وابستہ ہیں اللہ آپ کا قدم قدم پر حامی اور ناصر ہو وفاق المدارس کی امت و عمر کو اللہ تعالیٰ دراز فرمائے ان کے اشاروں پر ہم صبح شام ایک کر دیں گے اور اپنی جان سے ان کی حفاظت فرمائیں گے الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.